أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. آپ کہہ دیجئے کہ اے کافرو, نہ میں عبادت کرتا ہوں اس کی جس کی تم عبادت کرتے ہو, نہ تم عبادت کرنے والے ہو اس کی جس کی میں عبادت کرتا ہوں, اور نہ میں عبادت کروں گا جس کی تم عبادت کرتے ہو, اور نہ تم اس کی عبادت کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کر رہا ہوں. تمہارے لیے تمہارا دین ہے اور میرے لیے میرا دین ہے. صدق اللہ العظیم.